وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری اور میرے آل کی محبت انسان کے سخت مواقع، جو 7 موقع نہایت ہی سخت ہوتے ہیں، ایسے موقعوں پر کام آتی ہے اور اس کی سختیاں آسانی میں بدل جاتی ہیں. سب سے پہلا، موت کے وقت جان کنی کے عالم میں ہماری محبت کام آتی ہے، آسانی سے اس کی روح قبض ہو جاتی ہے. دوسرا، جب اسے قبر میں اتارا جاتا ہے، تنہا چھوڑ دیا جاتا ہے، تو ہماری محبت اس کا سہارا بن جاتی ہے. تیسرا، جب انسان کو حساب و کتاب کے لیے قبر سے اٹھایا جائے گا، تب ہماری محبت اس کے کام آتی ہے، اس کی حیرانی دور ہو جاتی ہے. چوتھا، جب انسان کے ہاتھ میں نامہ اعمال پیش کیے جاتے ہیں، وہ نامہ اعمال دیکھ کر گھبرا جاتا ہے، تو ہماری محبت وہاں اسے ہمت عطا کرتی ہے. پانچواں، جب انسان کا سختی سے حساب لیا جاتا ہے تو وہ بے چین ہو جاتا ہے، تو ایسی صورت میں ہماری محبت کام آتی ہے اور اسے سکون مل جاتا ہے. چھٹواں، جب انسان کے اعمال ترازو میں رکھے جاتے ہیں، میزان میں تولے جاتے ہیں، تو ہماری محبت اس کے اعمال کے پلے کو سنگین کر دیتی ہے، بھاری کر دیتی ہے. اور ساتواں، جب انسان پلے صراط سے گزرتا ہے، تب ہماری محبت کام آتی ہے، وہ آسانی سے پلے صراط عبور کر جاتا ہے. حوالہ عمالی شیخ صدوق، صفحہ نمبر 18. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.